जो वोट है वो इमरान खान का है, जो लोगों ने वोट देना है इमरान खान को देना है। और ये बात बड़ी मारूफ हुई कि खंबे को भी खड़ा करते हैं खान साहब तो वो खंबे को भी लोग वोट डाल देंगे, लेकिन लोग खौफजदा होकर खंबे का बार बार जिक्र नहीं करते। जिस तरह की हुकूमत चल रही है, क्या पता खंबे ने उखाड़ने शुरू कर दे। बहुत सी चीजें हमारे पास माजी में मौजूद हैं कि वकला जब भी मुतहरिक हुए हैं उस वक्त जिसने भी उनसे टकराव की कोशिश की है वो हमेशा नुकसान में रहा है। हमारे मुल्क की सियासत कहने लम्हा ब लम्हा तब्दील हो। वकला जो है ना, ये आपको इल्म है कि किसी भी कॉज पर जब इकट्ठे होते हैं तो ये मजबूत होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं चैनल दी पॉइंट में वहीद अजीज आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मुल्क में सियासत जो है वो ऐसे जिगजैग चल रही है, जिगजैग यूं हो रही है। और कभी आप कह लीजिए कि वो उतार चढ़ाव इस नौयत के आ रहे हैं कि निशेबो फराज नजर आ रहे हैं। क्यों होता है ऐसा, क्यों हो रहा है? उसकी एक वजह तो ये है कि ये जो कैफियत है ना, इसको हम एक नाम देते हैं हिजानी कैफियत का। किसी को इल्म नहीं क्या होने वाला है। जो बहुत सियासत का एक्सपर्ट बनता है ना, वो जो बहुत दानिश्वर लोग हैं, वो भी जो एक घंटा पहले तबसरा करते हैं, एक घंटे बाद अपनी तबसरे किसी न किसी तरह या तो निगेशन करते हैं या कोई नई बात उसमें ऐड कर लेते हैं। हमारे मुल्क की सियासत कहने लम्हा ब लम्हा तब्दील हो रही है। ये जो तगय्युर का सिलसिला शुरू हुआ, ये असल में तब्दीली के खिलाफ ही शुरू हुआ था, इसीलिए इसमें तगय्युर ज्यादा है। आप जानते हैं तब्दीली से मेरी मुराद क्या है। खान साहब ने तब्दीली का स्लोगन दिया, दुनिया ने लब्बैक कह दिया और फिर तब्दीली बरसर इक़्तिदार भी आ गई। उसके बाद जो कुछ हुआ सारी डिटेल में मैं नहीं जा सकता, लेकिन उसके बाद 14 महीने गुजरे, वो बहुत सारे तगय्युरात अपने दामन में समेट कर लाए। बार बार तगय्युर नुमा होते। अब एक बड़ा तगय्युर, एक बड़ी जो चीज सामने नजर आ रही है वो वकला तहरीक है। वकला जो है ना, ये आपको इल्म है कि किसी भी कॉज पर जब इकट्ठे होते हैं तो ये मजबूत होते हैं। और ये काला कोट जो है इसकी एक स्ट्रेंथ है, एक ताकत है, इसलिए कि ये आइन पढ़े हुए लोग हैं। ये लोग जानते हैं कि आइन है क्या और आइन की इम्प्लीमेंटेशन कैसे होनी है। बहुत सी चीजें हमारे पास माजी में मौजूद हैं कि वकला जब भी मुतहरिक हुए हैं उस वक्त जिसने भी उनसे टकराव की कोशिश की है वो हमेशा नुकसान में रहा है। अब वकला तहरीक जो इस वक्त शुरू हुई है, ये जो बड़ी जोरदार तरीके के साथ, यानी लाहौर हाईकोर्ट बार के जो सदर है उन्होंने भी तकारीर की, जो नायब सदर है उन्होंने भी तकारीर की, ये सारी जो बातें सामने नजर आ रही है सिर्फ बातें नहीं है, आप कह सकते हैं एक माहौल बन गया मूवमेंट का। बाकायदा तौर पर ये जो मूवमेंट है, ये एक मुझे जो महसूस हो रहा है ये बड़े अरूज तक जाने वाली है। अगर आइन के साथ इसी तरह खिलवाड़ जारी रहा जैसे कि मौजूदा हुकूमत कर रही है, असेंबली के फ्लोर को अपने मतलब की इस्तेमाल करती है, आइन को अपने मतलब की इस्तेमाल कर रही है, अगर यही कुछ सब चलता रहा तो वकला का मुतहरिक होना जरूरी भी था और वो मुतहरिक हुए हैं, तो इसका मतलब है कि आइन की पासदारी के इम्कानात भी मौजूद हैं। वकला हमारे आइन के जामिन भी हैं और होना भी चाहिए उन्हें, ये उनकी जिम्मेदारी भी है। 24 करोड़ अवाम में से वो जाहिर है कि सबसे ज्यादा आइन को जानने वाले, समझने वाले हैं, और वो अपनी तकारीर के जरिए, मेरी दरख्वास्त भी है वकला अहदेदारों से कि वो आइन समझाएं आम लोगों को भी, ताकि किसी तरह के धोखे में आम लोग ना आए। ये जो अपनी मतलब का यानी तशरीह कर लेते हैं अपने मतलब की आइन की, ये ना कर पाए, इसको आम करें। जब इसे आम कर देंगे वो तो यकीनन जो कॉमन मैन है वो भी समझेगा कि ये हमारे साथ सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। तो इस सच और झूठ में जो तफरीक है, एक बड़ी लाइन खींच सकते हैं वकला, खींच सकते हैं। और मेरा ख्याल है वकला ने खुद भी फैसला कर लिया और इस मिजाज में वो आ गए हैं और उनका मूड ये जाहिर कर रहा है कि वो मुल्क की सियासत में एक बड़ी हलचल पैदा कर देंगे अपनी तहरीक के जरिए। अगरचे वो सियासी जमात के खिलाफ तहरीक नहीं चला रहे, वो आइन बचाओ तहरीक चलाना चाहते हैं। और ये मैं फिर कह रहा हूं कि जरूरी था आइन बचाओ तहरीक चलाना, इसलिए कि 90 दिन इलेक्शन होने थे, पूरी बुरी तरह से रौन दिया गया। फिर अपनी मर्जी की तरामीम करने की कोशिश की गई, जजिस को दबाने की कोशिश की गई, उन तमाम लोगों को दबाने की कोशिश की गई जो आइन की बात करते थे, और उनको किसी न किसी तरह किसी मुकदमात में उलझाने की, मसाने की कोशिश भी मुसलसल की जा रही है। और आइन का जिस यानी आप कह लें कि जिस तरह तौहीन इस हुकूमत ने की है आइन की, और जिस तरह आइन को कदम कदम पर तोड़ा है और जगह जगह से तोड़ा है, वो किसी और में हिम्मत नहीं थी। पीपल्स पार्टी जो आइन के सबसे ज्यादा गुण गाती थी, वो सफ़े अव्वल में नून लीग के साथ खड़ी नजर आई। अगरचे इस सारे आइन तोड़ने वालों की इमामत जो है वो नून लीग ने की, लेकिन मुक्तदी की हैसियत से पहली सफ में जो खड़े नजर आए वो सारे के सारे पीपल्स पार्टी के लोग, और दीगर जमातें, छोटी मोटी सारी जमातें, बास तो वो हैं जिनको आइनी एतबार से कभी जीते भी नहीं वो, तो वो भी सारे के सारे आइन तोड़ने में
پیش رہے ہیں۔ تو وکلا تحریک جو ہے موجودہ سیاسی حالات پہ بہت اہم کردار ادا کرنے والی ہے اور یقین کرے گی بھی۔ اب اس کے بعد آپ آ جائیں تو اسی سلسلے سے ایک سلسلہ جڑا ہوا ہے، عمران خان کی لطیف کھوسہ سے ملاقات ہوئی۔ اگرچہ اس ملاقات کا اصل مقصد تو یہ تھا کہ خان صاحب نے جو لطیف کھوسہ کے گھر پر فائرنگ ہوئی اس کا افسوس کیا، مذمت کی، لیکن بنیادی طور پر اس کے پس منظر میں تسلیم کرنا پڑے گا کہ یہ جو وکلا تحریک ہے، آئین بچاؤ تحریک ہے، اس کا بھی کہیں نہ کہیں کوئی معاملہ موجود ہے۔ لطیف کھوسہ جو پاکستان پیپلز پارٹی نے انہیں ایک کارنر کر دیا، ایک طرف کر دیا اور باقاعدہ انہیں ان کے عہدے سے بھی ہٹا دیا تھا اور استعفیٰ لے لیا گیا تھا، تو یہ ساری چیزیں اگر سامنے رکھیں اور اس کے بعد لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن صاحب، یہ دو بڑے وکیل ہیں پاکستان کی، یعنی آپ کہہ لیجئے اس وقت موجودہ جو ہماری وکلا برادری ہے اس میں نمایاں اگر پرومیننٹ لوگوں کو گنیں گے تو یہ اس میں بہت نمایاں ہیں۔ تو یہ باقاعدہ طور پر جو ہے پیپلز پارٹی یا کسی بھی سیاسی جماعت کے جو غیر آئینی کام تھے اسے ہائی لائٹ کرتے رہے۔ یہ اچھا قدم تھا کہ کم از کم انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ ہماری جماعت ہے تو ہم اس پر خاموش ہو جائیں، نہیں، انہوں نے ہر اس کام کی مخالفت کی جو غیر آئینی اس ملک میں ہوا۔ اعتزاز احسن صاحب نے بھی، لطیف کھوسہ صاحب نے بھی۔ آج خان صاحب سے ملاقات ہونا یہ ایک چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ میں سمجھ رہا ہوں ایک نیا سیاسی سینیریو بننے والا ہے۔ ایک کچھ لوگ پی ٹی آئی کو جوائن کرنے والے ہیں، ممکن ہے ان میں یہ لطیف کھوسہ صاحب بھی ہوں، اور بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں۔ ابھی چودھری نثار کی بھی ایک بڑی انٹری جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اس سیاسی پردے پر ظاہر ہونے والی ہے، اور اسی طرح اعتزاز احسن صاحب جو ہیں، ظاہر ہے عمران خان صاحب کے 50 سال پرانے شناسہ بھی ہیں، تو وہ پیپلز پارٹی کو چھوڑتی ہیں نہیں چھوڑتی، لیکن یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ اس وقت وہ پیپلز پارٹی میں اس طرح کے ایکٹیو نہیں ہے، نہ پیپلز پارٹی نے ایکٹیو کیا، اس لیے کہ پیپلز پارٹی وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے جس میں اعتزاز احسن صاحب جیسے، یہ لطیف کھوسہ صاحب جیسے یا اور اس طرح کے جو لوگ موجود تھے اور باقاعدہ طور پر ایک ویژن کے ساتھ کام کرتے تھے۔ اب پیپلز پارٹی کا ویژن یہ نہیں، پیپلز پارٹی کا ویژن یہ ہے کہ ہم نے اقتدار کیسے سنبھالنا، اقتدار میں کیسے رہنا ہے۔ تو ویژن سے تو بات ہٹ گئی نا، بات تو آگے اقتدار تک، جیسے ابھی وہ میئر کراچی کا معاملہ ہوا ہے اور بلاول صاحب نے بڑے فخر سے کہا جس طرح ہم نے میئر کراچی کی سیٹ حاصل کی اس طرح ہم وفاق کو بھی حاصل کر لیں گے۔ خدا را ایسا نہ کیجئے گا، آپ نے تو نیا میتھ سمجھا دیا لوگوں کو کہ 193 کم ہوتے 173 زیادہ ہوتے ہیں۔ موسیٰ بن الخوارزمی بھی جو ہے نا وہ شاید ندامت محسوس کر رہا ہوگا کہ اس نے تو الجبرا جو ہے وہ صرف انوینٹ کیا تھا، الجبرا جو ہے وہ اب پہلے پروڈیوس کیا تھا، آپ نے تو نیا ایک کاؤنٹنگ میں ہی مسٹیک نکال دی اور کہا 193 کم ہوتے 173 زیادہ ہوتے، اور اس پہ باقاعدہ آپ نے اپنا میئر لگا بھی دیا اور پھر بہت جوشیلے نعرے بھی لگائے۔ تو بہرحال اس پہ تو شرم آنی چاہیے تھی، لیکن وہ ہمارے ہاں شرم کا احساس اگر پولیٹیشنز میں ہوتا تو ہمیں یہ گفتگو ہی کیوں کرنا پڑتی۔ اب اس کے بعد اگر آ جائے تو آپ خان صاحب بڑے مضبوط اعصاب کے آدمی ہیں، مخالفین بھی اس بات کو مانتے ہیں۔ میں بار بار یہ کہتا ہوں ان کے نظریات سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی بات سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن ان کے اعصاب جو ہیں وہ اتنے مضبوط ہیں کہ کسی اور سیاستدان کے اعصاب اتنے مضبوط نظر نہیں آتے۔ خان صاحب کو آج اسد عمر صاحب جو ہیں ان کی ملاقات ہو گئی عدالت میں۔ جب ملاقات ہوئی خان صاحب کے ساتھ اسد عمر صاحب کی، تو اسد عمر صاحب نے کوشش کی کہ اپنے ساتھ نشست کو خالی کریں اور خان صاحب یہاں اگر بیٹھ جائیں، لیکن خان صاحب کے قریب نہیں بیٹھے۔ یہ انڈیکیشن ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو پارٹی چھوڑ کر گئے ہیں، اور خان صاحب نے ثابت کر دیا کہ مجھے ان کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ جو ووٹ ہے وہ عمران خان کا ہے، جو لوگوں نے ووٹ دینا ہے عمران خان کو دینا ہے۔ اور یہ بات بڑی معروف ہوئی کہ کھمبے کو بھی کھڑا کر دیں خان صاحب تو وہ کھمبے کو بھی لوگ ووٹ ڈال دیں گے، لیکن لوگ خوفزدہ ہو کر کھمبے کا بار بار ذکر نہیں کرتے، جس طرح کی حکومت چل رہی کیا پتہ کھمبے نے اکھاڑنے شروع کر دے۔ تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ ثابت کیا کہ میری ضرورت کوئی شخص نہیں ہے، مجھے اللہ اور اس کا رسول کافی ہیں، اور وہ شخص تنہا بھی کھڑا ہو کر ایک پوری پارٹی محسوس ہو رہا ہے۔ اسی لیے 13 جماعتیں جو ہیں وہ صرف ایک شخص کے سازش کرنے میں مصروف ہیں، اور اس شخص کے اعصاب کی آپ حالت دیکھیے کہ ایک پرانا ساتھی ملا، یہ نہیں کوشش کی کہ میں اس کے ساتھ بیٹھ جاؤں، اس کے ساتھ بٹھا کر گلے شکوے کر لیتے، نہیں، کوئی گلہ شکوہ بھی نہیں کیا، بلکہ ایک پروفیشنل پولیٹیشین ہونے کا میرے خیال سے ثبوت دیا، جو ہمارے ملک میں اس طرح کی سیاست نہیں ہوتی۔ تو خان صاحب نے تو خیر بہت ساری باتیں سیاست میں نہیں کی، اور نہیں جو لوگ کہتے ہیں خان صاحب کو سیاست نہیں آتی، میرے خیال کے مطابق انہیں کہیں نہ کہیں ضرور عمران خان سے کچھ نہ کچھ سیکھ لینا چاہیے یا سمجھ لینا چاہیے۔ یہ میں عمران خان کی حمایت میں بات نہیں کر رہا، بلکہ عمران خان کو جو اپوز لوگ کر رہے ہیں، میں اکثر
ان کی جہالت پر بات کیا کرتا ہوں کہ عمران خان کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس کے مخالفین جو ہیں، جو سیاسی مخالفین ہیں عمران خان کے، وہ بہت عزت دیتے ہیں عمران خان کو، اور عمران خان کو لیڈر بنانے میں جتنا ہاتھ ان کے مخالفین کا ہے اتنا عمران خان کی حمایت کرنے والوں کا نہیں ہے۔ اب بھی صورتحال یہی ہے، عمران خان کو جو ووٹ ہے، جو عمران خان کے ووٹ ہیں، وہ عمران خان کی محبت میں بہت سارے ووٹ ہوں گے، لیکن اصل میں ان کی نفرت میں زیادہ ووٹ عمران خان کے پاس ہیں۔ جو ہم سروے دیکھتے ہیں یا سروے کرواتے ہیں یا سروے کرتے ہیں، اس میں پتہ چلتا ہے ہمیں کہ 71%، 80% یہ ساری جو پاپولیرٹی ہے وہ اصل میں ان کی نالائقیت کی وجہ سے ہے، جو خان صاحب کو ایج ملا ہوا ہے۔ اب جو بھی ہوگا، لیکن وکلا تحریک بہرحال محسوس ہو رہا ہے کہ ملک کی موجودہ سیاست میں بڑا اہم کردار ادا کرنے والی ہے، اور اس میں بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کی طرف رخ کرنے والے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل سبسکرائب کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایسی کسی ویڈیو سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔